والدین اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہیں، اور یہ کوئی عام اور معمولی نعمت نہیں، یہ اللہ جل شانہ کی بہت بڑی نعمت ہے. شجر سایہ دار ہیں، گھنی چھاؤں ہیں، آغوش رحمت ہیں، پناہ ہیں، امان ہیں، حفاظتوں کا حصار ہیں، اور مشکلات، مصائب، آلام کے راستے میں ایک مضبوط ڈھال ہیں. اولاد کی خیرخواہی کا جو جذبہ والدین کے سینے میں رکھا گیا ہے، وہ کسی اور میں نہیں رکھا گیا. یہ ایک ایسے پاکیزہ وجود ہیں جو اپنی اولاد کو اپنے سے آگے دیکھنا چاہتے ہیں. یہ انسان کو اس وقت پتہ چلتا ہے جب وہ خود باپ بنتا ہے، جب خود ماں کے روپ میں خاتون ڈھلتی ہے، تو اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ رشتہ کتنا گہرا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے والدین کی صورت میں جو یہ رحمت رکھی ہے، اولاد کو تلقین کی کہ ان کی تکریم کریں، ان کی عزت کریں، ان کے سایہ عاطفت میں آپ رہتے ہیں تو اس صاحبان کی قدر کریں. میرے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اللہ کی رضا والدین کی رضا میں ہے، اور اللہ کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں ہے. اگر کوئی شخص اپنے والدین کو راضی رکھ لیتا ہے تو پھر اسے اللہ کی رضا نصیب ہوتی ہے، اور والدین اگر ناراض ہوں تو پھر رضا الہی بھی نصیب نہیں ہوتی. الا یہ کہ والدین کسی ایسی چیز کا حکم دیں جو اللہ کی نافرمانی پر مشتمل ہو، تو پھر ان کی بات نہیں مانی جائے گی، ورنہ ماں باپ کی ہر بات کو تسلیم کیا جائے گا، اور اولاد اس کو ماننے میں، اپنانے میں، اختیار کرنے میں ہی عزت پائے گی. والدین کی خدمت سعادت مندی ہے. والدین کی خدمت ان کی دی گئی خدمتوں کا بدل بھی ہے، اگرچہ نعم البدل نہیں اور پورا بدل نہیں، لیکن بہرحال انہوں نے جو خدمت کی تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ آپ بھی والدین کی خدمت کریں. لیکن اگر انہوں نے خدمت نہ بھی کی ہوتی تو پھر والدین ہونے کے ناطے سے بھی لازم تھا، ضروری تھا کہ آپ ان کی خدمت بجا لاتے اور ان کی تکریم کرتے، اور یہ تمہارے لیے، تمہاری دنیا کے لیے، تمہاری آخرت کے لیے بہتر تھا. اس لیے بھولے سے بھی کبھی ماں باپ کی نافرمانی نہ کریں، ان کی تکریم کریں، ان کی عزت بجا لائیں. ایک شخص اپنے باپ کے آگے چل رہا تھا تو حضور نے ارشاد فرمایا، اپنے باپ کے آگے نہ چلو. اس کو ادب سکھایا، باپ کے آگے چلنے سے روکا. اسی طرح ایک شخص حضور کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کی، حضور میرا بیٹا مجھے اپنی چیزوں کو مجھے ہاتھ نہیں لگانے دیتا. تو فرمایا اسے بلاؤ. تو بلایا تو اس نے کہا، یہ میری چیزیں خراب کر دیتا ہے، بوڑھا ہو گیا ہے، اسے پتہ نہیں تو یہ چیزیں خراب کر دیتا ہے. تو حضور کی چشمان سے آنسو جاری ہو گئے، اور حضور نے ایک تاریخ ساز جملہ ارشاد فرمایا، انتا و مالوکا لابی کا، اس کو کہا کہ تو بھی اس کا ہے، تیرا مال بھی اس کا ہے. ایک وقت تھا کہ تو اس کی چیزوں کو خراب کرتا تھا، اور اس نے کبھی ماتھے پہ شکن بھی نہیں آنے دی تھی، اور آج یہ تیری چیزیں خراب کرنے لگا ہے تو تو بے چین ہو گیا ہے. تو خوش دلی کے ساتھ ماں باپ کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے. ایک ماں، ایک باپ کتنے بچوں کو پالتا ہے؟ پانچ بچے، سات بچے، آٹھ بچے، کتنے بچوں کو وہ پال کے کہاں تک لے جاتا ہے؟ اور پھر جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو سات آٹھ بچے جن کو پال کے پروان چڑھایا تھا، جوان کیا تھا، اب ان کے لیے اگر وہ ماں باپ بوجھ بن جائیں، یہ کس کے ہاں ٹھہریں؟
تو پھر انہیں اپنے ماضی کی طرف غور کرنا چاہیے, اور اس بات پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ کل انہوں نے بھی بوڑھے ہونا ہے, زندگی رہی تو یہ ادھار پھر انہیں بھی چکانا پڑے گا. تو ماں باپ کو محبت اور الفت کے ساتھ رکھنا اور ان کی تکریم تعظیم بجا لانا, یہ سعادت مند لوگوں کا شیوا ہے.